बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए वीलाग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ और इमरान खान के रिवर्स स्विंग की वजह से वफाकी हुकूमत क्लीन बोल्ड तो हो ही चुकी है, लेकिन अभी तक एक ऐसे ट्रामे से गुजर रही है मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और बिलखुसूस तमाम पीडीएम की हुकूमत जो है, कि अभी तक उस शौक से, सदमे से बाहर नहीं निकल पा रही। सब यही कह रहे थे कि इमरान खान और चौधरी परवेज़ इलाही पंजाब की हुकूमत जो है और पंजाब असम्बली को तहलील नहीं करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ कि असम्बली भी तहलील हो गई, गवर्नर के पास समरी भी पहुंच गई, समरी मौसूल भी हो गई, लेकिन अभी तक ये हुकूमत डिसाइड नहीं कर पा रही कि जनरल इलेक्शंस की तरफ जाया जाए या फिर इंतखाबात कराए जाएं इन असम्बलियों के ऊपर और उसमें कॉन्टेस्ट किया जाए। खुलकर सामने नहीं आ रही, बुखलाहट, घबराहट और खामोशी का शिकार है। हिकमत अमली क्या है इस वक्त हुकूमत की, और 24 घंटे गुजरने के बाद कि पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है वो क्या है, वो आपको अपडेट देंगे। कल नाजरीन एक ऐसी आउट स्विंगर, रिवर्स स्विंग कहें, पता नहीं आउट स्विंगर जो भी कहें, कि जो तहरीक इंसाफ की जानिब से खेली गई और इमरान खान की जानिब से खेली गई, जिसकी वजह से वफाकी हुकूमत अभी तक बौखलाई हुई है। सब यही समझ रहे थे, सब एजेंसीज की भी यही इतलात थी जो वज़ीर आज़म और वफाकी हुकूमत को दी गई, कि इमरान खान की ख्वाहिश के बावजूद परवेज़ इलाही पंजाब की असम्बली को डिसॉल्व नहीं करेंगे। और कुछ ट्वीट्स शेयर किए जा रहे हैं, कुछ खबरें शेयर की जा रही हैं, कुछ चैनल्स के अंदर बैठे हुए एंकर्स की ट्वीट्स हो रही हैं कि उन्होंने दावे भी किए थे कि इमरान खान पंजाब असम्बली को तहलील नहीं करेंगे, और वज़ीर आला पंजाब को भी इन्फॉर्म कर दिया गया है। ट्वीट कामरान शाहिद साहब की है, और कह रहे कि ब्रेकिंग है और मेरी ये सोर्सेज हैं, और उसके ऊपर इनकी किट लग रही है। हसन अयूब साहब भी हैं, उनका भी हामिद मीर साहब के साथ एक प्रोग्राम के अंदर वो बैठे दावा कर रहे थे कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, इवन के अप्रैल तक भी इमरान खान जो है वो पंजाब असम्बली या फिर पीटीआई जो है पंजाब असम्बली डिसॉल्व नहीं करेगी और ये काम चलता रहेगा। और ये लिख लें, सारे तज्जिए, सारे तबसरे, सारे ज़राए वाली खबरें, सारी वो मिसलीडिंग किस्म की जो स्टोरीज हैं वो ख़त्म हो गई, और जो इमरान खान ने कहा वो कल चौधरी परवेज़ इलाही ने उसके ऊपर अमल दरामद किया। और इसमें सारा क्रेडिट अगर आप दें कि सारी सिचुएशन को कूल डाउन करने में और इस सारी सिचुएशन को यहाँ तक लाने में जिसका किरदार था वो चौधरी मोनेस इलाही का था। उसने अपने वालिद को मनाया और बाकी मामलात कर दिए, और एक ऐसा झटका मारा वफाकी हुकूमत को कि अभी तक वो उस ड्रामे से निकल नहीं पा रही। बज़ाहिर कुछ ट्वीट्स की जा रही हैं, लेकिन आज के दिन कोई एक मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ने या वफाकी हुकूमत के किसी रहनुमा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, वरना 1 दर्जन से ज़्यादा प्रेस कॉन्फ्रेंसें रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर होती थी। और मतलब इस सियासी सूरत हाल के ऊपर नहीं, कि अलबत्ता तारिक बशीर चीमा साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, लेकिन इस सारी सूरत हाल के ऊपर अभी तक किसी किस्म की कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई और कोई खुलकर सामने नहीं आ रहा। कुछ खबरें फीड की गई कि नवाज शरीफ वतन वापस आ रहे हैं, लेकिन बाद में खबर ये चली कि इजलास होगा और उस इजलास में ये दरख्वास्त की जाएगी कि मरियम नवाज को पाकिस्तान वापस भेज दें, क्योंकि हालात काफ़ी ज़्यादा संजीदा हो चुके हैं। अब असम्बली की तहलील बस चंद लम्हात के ऊपर है। जब आप वीलाग देख रहे होंगे, शायद असम्बली की तहलील का गवर्नर नोटिफाई कर दें। अगर वो नहीं करेंगे अप्रूवल इसकी, तो वैसे भी कल शाम को जिस वक्त मौसूल हुई है, यानी कल रात को 12 या 10 बजे के बाद जो असम्बली जो है वो डिज़ाल्व हो जाएगी, कैबिनेट ख़त्म हो जाएगी, और जो प्रोसेस है इंटरिम चीफ मिनिस्टर का वो शुरू हो जाएगा। और इस हवाले से भी कानून बड़ा वाज़ेह है कि वज़ीर आला और अपोजिशन लीडर जो हैं मुतल्लिक़ा असम्बली के, वो मुशावरत करेंगे। ना मुशावरत हुई तो 3-3 नाम कमेटी को भेजे जाएंगे, और कमेटी भी अगर फैसला नहीं कर पाती तो वही 3-3 नाम जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के पास आ जाएंगे, और इलेक्शन कमीशन जो है वो अपना इजलास बुलाकर उसमें से किसी एक को चीफ मिनिस्टर उस सूबे का लगा देगा। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि पंजाब असम्बली की तहलील की समरी तो भिजवा दी गई, अब इलेक्शन कमीशन अब पीटीआई जो है वो खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली डिसॉल्व क्यों नहीं कर पा रहा है। पीटीआई क्यों नहीं कर पा रही असम्बली डिसॉल्व, और उसके अंदर क्या इश्यूज़ हैं? तो उसकी एक बड़ी वजह यह है
کہ اسمبلی تحلیل جب پنجاب کی ہو جائے گی، توڑنے کی ایڈوائس تو وزیر اعلیٰ کی طرف سے چلی گئی ہے، لیکن ابھی تک جو حتمی اپروول ہے وہ گورنر کی ہوگی. گورنر اپروو کرتے ہیں تو تحلیل، نہیں کرتے تو 48 گھنٹے کے بعد یعنی کہ 2 دنوں کے بعد خود بخود تحلیل ہو جائے گی. جب پنجاب اسمبلی کنفرم ہو جائے گی کہ تحلیل ہو جائے گی، کہیں اس سے پہلے اگر کسی عدالت میں معاملہ چلا جاتا ہے یا پھر کوئی اور ایشوز پیدا کر دیے جاتے ہیں، کوئی اور قانونی رکاوٹ پیدا کر دی جاتی ہے، تو پھر معاملات جو ہیں وہ خراب ہو جائیں گے. اس لیے انتظار کیا جا رہا ہے کہ پنجاب اسمبلی مکمل طور پر تحلیل ہو جائے، اور اسی جیسے ہوگی اسی دن ہی خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر محمود خان جو ہیں وہ جو اپنی سمری ہے اسمبلی تحلیل کرنے کی وہ بھجوا دیں گے گورنر خیبر پختونخوا کو، اور اس کے بعد خیبر پختونخوا اسمبلی کو بھی ڈیزالو کر دیا جائے گا. اور پھر پورے پاکستان میں تو نہیں، البتہ پاکستان کے 2 بڑے صوبوں کے اندر جو انتخابات ہیں، جو کہ 5 سالہ مدت کے لیے انتخابات ہوں گے، اس کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان قانونی اور آئینی طور کے اوپر 90 روز کے اندر الیکشنز کرانے کا پابند ہے. تو اس کی باضابطہ تیاریاں شروع کر دی جائیں گی. اور یہی وجہ ہے کہ مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی کی خاموشی ہے، باضابطہ کوئی رد عمل نہیں آ رہا. کچھ حلقے مسلم لیگ نون کی جانب سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں انتخابات کی طرف جانا چاہیے کیونکہ وفاقی حکومت اپنی ہے، وفاقی حکومت کھل کر وہاں پر ترقیاتی فنڈز بھی دے سکتی ہے کیونکہ وفاقی حکومت آن گراؤنڈ موجود ہوگی. مشینری بھی ہم استعمال کر سکتے ہیں، وفاق کے ذریعے چیف سیکرٹری ہمارا ہوگا تو چیف سیکرٹری کے ذریعے ہم اپنی کریں گے، گورنر کچھ کردار ادا کریں گے، انٹرم سی ایم کو بھی مینج کیا جائے گا، اور ویسے بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے معاملات بہتر ہیں. چیف الیکشن کمشنر ہو یا پھر پورا الیکشن کمیشن ہو، وہ پہلے ہی چاہتا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون یا پھر پیپلز پارٹی کا وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے حامی ہیں، کچھ ایشوز کے اوپر ان کے ایشوز ہیں، لیکن ایز سچ اگر ان کا چیف الیکشن کمشنر صاحب کا ٹلٹ دیکھیں تو وہ زیادہ تر انہی کی طرف ہے، اور عمران خان تحریک انصاف کے خلاف کئی فیصلے دے چکے ہیں. تو وہ ایک حلقہ یہ کہہ رہا ہے نون لیگ کا کہ ہمیں الیکشن کی طرف جانا چاہیے. پیپلز پارٹی چاہتی اور سمجھتی ہے کہ اس کو کسی نہ کسی قانونی طریقے سے دیکھ کر جو ہے وہ کورٹ سے یا عدالتوں سے رجوع کر کے اس معاملے کو رکوایا جائے. اور اب سارا انتظار کیا جا رہا ہے کہ کب گورنر ڈیسائیڈ کرتے ہیں، اور اس کے بعد جو پروسیس ہے وہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. بہرحال ابھی تک مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی پریشان ہے، سمجھ نہیں آ پا رہی کہ ہم نے کیا کرنا ہے. اور تحریک انصاف نے اپنا جو ایک جو بڑا فیصلہ ہے وہ اپنا کر دیا ہے، اور وہ تمام تجزیہ نگار جن کو فیڈ کی جاتی تھی انفارمیشن اسی کے اوپر انہوں نے اپنے تجزیے جھاڑ دیے، لیکن وہ تجزیے ان کے پہنچ ہو گئے، وہ تجزیے ان کے خراب ہو گئے، وہ ان کے پلے کچھ نہ رہا. اب پریشانی یہ ہے کہ وہ منہ چھپاتے پھر رہے ہیں. ظاہر ہے جب آپ کسی گیٹ نمبر فلاں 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 سے انفارمیشن لیں گے تو پھر آپ کے پاس سالڈ قسم کی انفارمیشن تو نہیں ہوگی. اب بہرحال ساری جو توجہ کا مرکز ہے وہ عمران خان ہے اور تحریک انصاف ہے. ایون کہ سندھ کے جو دوسرے فیز کے بلدیاتی الیکشن ہونے ہیں کراچی اور حیدرآباد ڈویژن میں، وہاں پر بھی پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم اور ساری پی ڈی ایم جماعتیں بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے الیکشن رکوا لیے جائیں. کل نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا کہ حلقہ بندیاں ختم ہیں، واپس لے لی گئی ہیں. جو اب الیکشن کمیشن نے کہا کہ یہ آئین اور قانون کی روح کے خلاف ہے، اور جو بلدیاتی قانون ہے، سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ ہے، اس کے اگینسٹ آپ نے یہ فیصلہ کیا ہے. لہذا الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ 15 جنوری الیکشن ہوں گے، اور اسی دن ہی سندھ کے جو دوسرا فیز ہے الیکشن کمپلیٹ کیے جائیں گے. تو ادھر سے بھی الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی ان کو ایک بڑا زوردار قسم کا جھٹکا لگا ہے، اور اوپر سے الیکشن عمران خان نے بھی جو ہے وہ جھٹکا دے دیا ہے. مطلب کچھ لوگ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ تو بلدیاتی الیکشن کا کٹا ان سے نہیں سنبھل پا رہا تھا، تو عمران خان نے خیبر پختونخوا اور پنجاب میں اسمبلی تحلیل کرنے کا اعلان کر کے ایک نیا کٹا کھول دیا. بہرحال یہاں تک اگر پہنچے ہیں تو یہ ان کی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی ایک ایسے فیصلے ہیں جو انہوں نے بر وقت نہیں کیے. میرے استاد بھی ہیں، میرے دوست بھی ہیں، ارشد عزیز صاحب سینئر جرنلسٹ ہیں اسلام آباد کے. وہ کہتے ہوتے ہیں کہ سیاست میں ٹائمنگ بہت ضروری ہوتی ہے. اگر آپ ٹائملی کوئی ڈیسیژن کر لیتے ہیں تو پھر آپ سیاسی طور پر اس کا نقصان سے بچ جاتے ہیں، اور اگر آپ ٹائملی ڈیسیژن نہیں کرتے، ڈیلے کرتے ہیں، صورتحال کو دیکھتے ہیں، پھر جا کے ڈیسائیڈ کرتے ہیں، تو پھر آپ کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے. تو اب سیاسی فیصلے جو ہیں وہ ٹائم کے اوپر
پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون یعنی کہ پی ڈی ایم کی لیڈرشپ نے نہیں کیے، اور اب وہ اس کے لیے تیار رہیں۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔